नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटलानी और आप देख रहे हैं हालत हाजरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है, इब्तदा में आपसे दरख्वास्त है, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, कल भारत ने अपना योम जमहूरिया यानी रिपब्लिक डे मनाया। बड़ी खुशियां थी। हर साल जब भी भारत ये दिन मनाता है तो दिल्ली में राजपथ पे एक बहुत बड़ी रैली निकलती है और हमेशा वो सलामी देती है भारत के सदर को। और कोई विजिटिंग डिग्निटरी होता है, यानी दुनिया के किसी भी मुल्क का सदर या वज़ीर आज़म, हेड ऑफ गवर्नमेंट और हेड ऑफ द स्टेट। पिछले साल मिस्र के सदर आए थे, सीसी। इस साल इंडोनेशिया के सदर जनाब प्रोबोवो सुबियांतो हमारे मेहमान खुसूसी थे। सुबह को उन्होंने परेड की सलामी ली और फिर रात को जब राष्ट्रपति भवन में यानी प्रेसिडेंशियल पैलेस में उनकी ऑनर में इशाया दिया गया, डिनर थी, तो वहां पर उन्होंने जो तकरीर की उसमें उन्होंने कहा कि चंद दिन कबल मैंने अपना डीएनए टेस्ट करवाया है और इससे हमें पता चला है कि हमारा डीएनए जो है वो भारतीय है, यानी बाय डिसेंट जेनेटिकली वी आर इंडियन। अब कोई नई बात तो नहीं है, लेकिन अक्सर करके जो मुसलमान होते पूरी दुनिया में, सिवाय अरबों के, अरब ओरिजिनल मुस्लिम थे, बाकी तो सभी को मुसलमानों ने तलवार के जोर पर जीत कर और फिर उन्हें कन्वर्ट किया, मुसलमान बनाया। इसी तरह ईरानी भी मुसलमान बने, वस्ती एशिया के लोग भी मुसलमान बने, हम हिंदुस्तानी भी मुसलमान बने, इस तरह और इस तरह इंडोनेशियन, मलाइशियन वो भी मुसलमान बने। लेकिन इससे किसी का जेनेटिक जो मैप है उसमें तो फर्क नहीं पड़ता, डीएनए तो वही रहता है। अब उसकी जो मान्यता है, उसका जो ईमान है, वो भले बदल जाए, भले वो हिंदू से मुसलमान हो जाए, लेकिन जो उसका बाप था वो तो हिंदू था। उसको जो उसमें से जो विरासत मिली है जेनेटिकली, वो तो वही रहेगी। और इस बात का इंडोनेशिया के सदर ने एतराफ किया। वैसे भी इंडोनेशिया जो है ना, इतना मतलब कट्टरपंथी नहीं है, रेडिकल नहीं है। वहाँ के लोग कभी कभी निकल आते हैं। कभी एक बार जावा में बहुत बड़ा धमाका हुआ था, 300-400 लोग मर गए थे, लेकिन ऑन एन एवरेज दे आर नॉट रेडिकल मुस्लिम्स। और आज भी उनके नाम हिंदुआना है कईयों के, और वो आज भी रामायण का रामलीला करते हैं हर साल को। तो किसी हद तक वो अपनी इंडियन डिसेंट जो है उससे इनकारी नहीं है। लेकिन ये जो बात है ना, ये पाकिस्तानियों को हजम नहीं होती। अभी मैं पहले भी कई मर्तबा बता चुका हूँ, पाकिस्तान का एक यूट्यूबर है कमर चीमा, वो जाहिर है वो तो पाकिस्तानी कट्टरपंथी है, तो वो तो हमेशा इस बात की शिकायत करता रहता है, शिकवा करता रहता है। और अभी तो जब एक दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क है, इस्लामिक मुल्क है इंडोनेशिया, सबसे ज्यादा मुसलमान वहां रहते हैं, पाकिस्तान में भी उससे कम रहते हैं, लेकिन उसको ये शिकायत है कि ये इंडोनेशी सदर जो है वो ऐसा क्यों कहता है। और फिर दूसरी बात यह है कि प्रेसिडेंट सुबियांतो ने भी ये कहा कि हमारे तो आपके साथ सिविलाइजेशनल लिंक्स हैं।
ٹھیک ہے جی. اور پھر انہوں نے کہا جی ہماری بہت ساری جو لینگویج ہے، ہماری لینگویج کا جو بڑا حصہ ہے وہ سنسکرت سے آتا ہے، اور بہت سارے جو انڈونیشین نام ہیں وہ سنسکرت سے ہیں. سو انڈین سیویلائزیشن جو ہے وہ بڑا اسٹرانگ رول پلے کرتی ہے. دسو اور پھر اور نریندر مودی کیا کہلواتے اس سے؟ جب یہ کہلوا دیا ہے، وہ کہتے ہیں جی کہ انڈین جو سیویلائزیشن ہے، انڈین، ٹھیک ہے جی، سیویلائزیشن ہیز امپیکٹ آن انڈونیشیا ایوری ڈے. تو پیچھے رہ کیا گیا اس میں؟ آپ دیکھیں، اینڈ دین نام، سنسکرت، سیویلائزیشن، ایوری تھنگ یو نیم اٹ. اور پھر سب سے بڑھ کے اس نے کہا کہ میرا جو ہے انڈین ڈی این اے ہے. گالی مکات. ارے بھائی، خدا کے بندے، عقل کے ناخن لو. تمہارا باپ بھی ہندو تھا، مطلب ابھی تمہارا سگا باپ نہیں، یعنی جہاں سے تم نکلے 3 نسل 4 نسل پہلے وہ ہندو رہا ہوگا. یہاں پہ سب ہندو تھے. 712 میں محمد بن قاسم نے سندھ فتح کی اور سندھ میں اسلام آیا، کنورشنز کی گئیں. اسی طرح 1191 میں شہاب الدین غوری نے ایران سے آ کے ہندوستان فتح کیا، اور پھر ہندوستانیوں کو مسلمان کرتے رہے، جو بھی حاکم تھے مسلمان. اس کی وجہ سے ہندوستان میں اسلام کا پھیلاؤ ہوا. لیکن اس کی وجہ سے کسی بندے کا جینیٹک میپ تو نہیں بدل جاتا نا. ڈیسینٹ تو وہی رہتا ہے، وراثت تو وہی رہتی ہے. لیکن یہ پاکستانی بھی عجیب ہے. وہ ایک دوسرا صحافی ہے، سما ٹی وی پہ آتا ہے، آپ نے کبھی شاید دیکھا ہو، حسن نثار، بہت اپنے آپ کو بڑا دانشور سمجھتا ہے. اس نے تو ایک دن یہاں تک کہہ دیا تھا، خدا کا شکر ہے میں ہندوستانی ڈیسینٹ نہیں رکھتا، میں ہندوستانی ڈی این اے نہیں رکھتا، میں وسطی ایشیا سے، سینٹرل ایشیا، یہ سوچیے، ازبکستان، ترکمانستان، آذربائیجان، میں وہاں سے تعلق رکھتا ہوں. یار یہ تو حد ہی ہو گئی. پنجابی ہے بندہ، لاہور سے تعلق رکھتا ہے. تو اکثر پاکستانیوں کا یہ مسئلہ ہے. وہ آج تک، ویسے بھی حقیقت میں تو پاکستان کی جو ڈیمانڈ تھی، دو قومی نظریہ، کہ ہم، اس میں اس کا بیس یہی تھا، ہم ہندوستانی نہیں ہیں، اسی لیے انہوں نے پاکستان بنایا. لیکن اس سے ان کی جو جینیٹک وراثت ہے، ہیریٹیج ہے، وہ تو گم نہیں ہو جاتی. آپ کتنا بھی چاہیں. ابھی دیکھیے، یہ پاکستانی لوگ کہتے ہیں ہم وسطی ایشیا سے یا ویسٹ ایشیا سے، مغربی یا مطلب مشرق وسطیٰ سے تعلق رکھتے ہیں. اور حالت یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہوگا، ابھی کچھ دن قبل سعودی عربیہ نے پاکستان کو بہت سخت سست کہا تھا کہ آپ سب سے زیادہ فقیر بھیجتے ہیں سعودی عربیہ میں، وہاں سے حج کی ویزا لے کر آتے ہیں اور یہاں آ کے بھیک مانگتے ہیں. اسی طرح یونائٹڈ عرب ایمریٹس والوں نے بھی پاکستان کو دھمکایا تھا، اور کچھ وقت کے لیے تو ویزا دینا بھی بند کر دیا تھا کہ پاکستانی جو لوگ وہاں پر آتے ہیں صرف بھیک مانگتے ہیں یا جرائم میں ملوث ہوتے ہیں. وہ جو عرب ہیں وہ ان کو اپنا نہیں مانتے، وسطی ایشین جو ہے، سینٹرل ایشین، وہ ان کو اپنا نہیں مانتے. لیکن یہ ہیں کہ مان نہ مان، میں تیرا مہمان، میں تو انڈین نہیں ہوں. خیر، آپ کی مرضی. آپ اگر اپنے باپ کا نام بدلنا چاہیں تو بدل سکتے ہیں. اٹ از اپ ٹو یو. ان الفاظ کے ساتھ آج کا پروگرام ختم کرنے کی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. لیکن ودائی لینے سے پہلے ایک مرتبہ پھر آپ سے میری درخواست ہے کہ جس کسی صاحب یا صاحبہ نے اب تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، عذرائے کرم اس کو جلد سے جلد سبسکرائب کریں، پروگرام کو لائک کریں، شیئر کریں اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں. بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.